لبیک یا حسین. دو محرم کو یہاں میرا رہبہ رکا، ساتھ کنبہ تھا میرا، میں اکیلا بھی نہ تھا. آؤ زواروں میرے ساتھ چلو، تھام کر دل میرا مقتل دیکھو. یہ مقام علی اکبر ہے جہاں میرے بچے پہ جہاں روئی ازا. یہ مقام علی اصغر ہے جہاں آج بھی بیٹھی ہوئی روتی ہے ماں. یہ جگہ وہ ہے میرے زوارو، لاش قاسم ہوئی پامال ادھر. دو مقامات جو آتے ہیں نظر، کٹے عباس کے بازو کے جدر. ہے ذرا دور جو دو دل کے قرار، ہے میرے دونوں محمد کے مزار. اسے عاشور سے تربت کے فری، میرا حر اور میرا لشکر ہے یہی. اور یہ قلعہ زینبیہ ہے، یہی زینب نے یہ منظر دیکھا. مجھ پہ چلتا ہوا خنجر دیکھا.